அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் வரஹ்மத்துல்லாஹி வபரகாத்துஹு. தமிழ்நாடு தௌஹீத் ஜமாத் கே லோக் ஹர் ஜகா ஹர் சூபே மே எக் ப்ரொடெஸ்ட் ரக்கா கயா ஹை, இஸ்லியே கே கஷ்மீர் மே பல்னே வாலி ஆசிஃபா நாம் கி எக் லட்கி கே சாத் ظلم ہوا, زبردستی ہوئی, وہ اس بچی کے ساتھ بلاتکار ہوا. اس کے لیے تمل ناڈو توحید جماعت ہر جگہ پروٹیسٹ کر رہی ہے. لوگوں یہ مت دیکھو کہ کون سی تنظیم اور کون سی جماعت کر رہی ہے, بلکہ یہ دیکھو کہ وہ کیا کرنا چاہتی ہے. تو اس لیے تمہارا کام صرف اور صرف یہ ہے کہ اس پروٹیسٹ میں شامل ہو جاؤ, صرف اس بچی معصوم کے لیے جس کے ساتھ ظالموں نے جانوروں جیسا سلوک کیا, جانوروں جیسی حرکت کی, اور ان کو کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے. اور ایسا قانون اس ملک میں لے کے آؤ جس کو کرنے سے لوگ ڈریں. ان لوگوں کو سخت سے سخت سزا ملنا چاہیے جن لوگوں نے آصفہ نام کی ایک 8 سال کی لڑکی کے ساتھ بلاتکار کیا. یہ بلاتکار جلسہ پارٹی یعنی کہ بھارتیہ جنتا پارٹی بی جے پی, یہ سب کے سب بلاتکار کرنے والے لوگ انہی پارٹی میں پکڑا گیا. انہی پارٹی میں ان لوگوں کا کیس بنا کہ ان کا صرف اور صرف یہی کیس تھا کہ ان لوگوں نے بلاتکار کیا. کشمیر سے لے کر کنیا کماری تک, منی پور سے لے کر راجستھان تک, بھارت کے چپے چپے میں, اس بھارت کے ملک کے اندر ان لوگوں نے بلاتکار کیا. اس لیے تمل ناڈو توحید جماعت اس تمل ناڈو کے اندر ہر صوبے میں, ہر جگہ جہاں کہیں بھی یہ تنظیم اور یہ جماعت ہے وہاں پروٹیسٹ کر رہی ہے. ہم لوگوں سے گزارش کرتے ہیں کہ اس پروٹیسٹ میں شامل ہو جاؤ اور اس بچی کے انصاف کے لیے آواز اٹھاؤ. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.